کشمیر سے سردار طلحہ صاحب ہمارے رہنما ہے سیاسی قیادت کشمیر سے کشمیری ٹریڈیشنل چوہا لے کے آئے ہیں ان کے لیے ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ طویل مسافت طے کر کے یہاں پہ آئے شکریہ آلتیت کے ہمارے بھائی اور